अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपके हैदर अली शाह, देख रहे हैं हैदर डिवाइन गोड। तो दोस्तों आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो टॉपिक है दो दांत के बकरे को क्या खुराक देनी है आपने सर्दी से पहले। मैं फिर रिपीट कर दूं, सर्दी से पहले तक, मतलब दिसंबर से आने से पहले पहले तक, नवंबर के तक या नवंबर के मिड तक आपने क्या खुराक देनी है जानवर को। दो दांत का अगर आपका बकरा है तो उसको आपने क्या खुराक देनी है जिससे वो सर्दी में उसको वज़न बढ़ाने में मदद मिले, और सर्दी का दाना जब हम चेंज करें तो उसको ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो दाना चेंज करने में, क्योंकि सर्दी गर्मी में दाने में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। क्योंकि अगर गर्मी में हम सिर्फ गरम गरम खिलाएंगे, मैदा गर्म हो जाएगा जानवर का, जिसकी वजह से उसको मोशन हो सकते हैं, बीमारी हो सकती है। और सर्दी में अगर हम दाना ठंडा देंगे तो उससे ये होगा कि ज़्यादा ओवर ठंडक लगने से भी बुखार हो जाएगा, इस तरह का प्रॉब्लम होगी। जबकि जो बकरे पालने वाले बहुत से न्यू जो लोग होते हैं, न्यू शौकीन होते हैं, उनको नहीं पता होता कि गर्म दाना कौन सा, तासीर किस चीज़ की गर्म है, किस चीज़ की ठंडी है। ये भी मैं आप लोगों को बताता चलूँगा साथ साथ कि तासीर किस चीज़ की गर्म है, किस चीज़ की ठंडी है, और क्या दाना देना है। दोस्तों इसके अलावा अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें। और अगर आप मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हैं पर्सनली तो HAIDER.A.SHAH हैदर.A.शाह मेरा इंस्टाग्राम आईडी है। इंस्टाग्राम पे आप मुझे पर्सनल मैसेज कर सकते हैं। कोशिश करें सलाम दुआ के साथ अपना मैसेज लिख दें, ताकि मैं जब रिप्लाई करूँ एक ही बार में तो आपका सारा जवाब उसी वक्त दे दूँ। दूसरा, अगर एमरजेंसी कोई हो जाती है आपके साथ खुदा ना खास्ता, तो आप मेरा दूसरे चैनल का डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर आप मुझसे दी हैदर शो पे किसी भी वीडियो पे जाके उसकी कमेंट कर सकते हैं अगर एमरजेंसी। अदरवाइज़ मैं आपका रिप्लाई नहीं करूँगा एमरजेंसी के अलावा। सही है दोस्तों। तो मैं आपको ये चौको जो पीछे खड़ा हुआ है, इधर देखो ज़रा, हाँ ये पीछे जो खड़ा हुआ है चौको, अभी पता नहीं क्या खा रहा उठा के तो इसका मैं दाना देके दिखाऊंगा आपको किस तरह का आपने दाना देना है। दो दांत का बकरा है ये मेरे पीछे, सही है। इसको इंशाल्लाह तैयार कर रहे हैं और इसको तैयारी पे रखेंगे। खसी बकरा है ये, और पहले भी आप लोगों को दिखा चुका हूँ, देख सकते हैं आप लोग। ये अभी कंडीशन अच्छी है इसकी माशाल्लाह, और हम इसको और अच्छा करने की कोशिश करेंगे, और चीज़ों पे लाएंगे इसको, और देखेंगे किस तरह से इसका चेंजिंग आती है आपके साथ साथ। मैं भी आपके साथ हूँ, आप भी हमारे साथ हैं। तो अब चलते सीधा वनडे की तरफ, मैं आपको देके दिखाता हूँ। वनडा आपको पता है मेरा तरीका देने का, मैं वनडा हमेशा अलग अलग करके देता हूँ, ताकि मुझे पता रहे मेरा जानवर कौन सी चीज़ कितनी खा रहा है, और मैं नाप के देता हूँ। मुझे पता होता है कितना वेट है उस चीज़ का, तो मुझे अंदाज़ा रहता है एक दिन में अगर इसने 1 किलो दाना उठाया तो अगले दिन अगर ये आधा किलो उठाएगा या थोड़ा सा ज़्यादा उठाएगा या दाना कम करेगा, तो मुझे अंदाज़ा हो जाएगा कि यार ये दाना कम या ज़्यादा क्यों कर रहा है, और फिर मैं उसको देख लूँगा फ़ौरन। अगर आप लोग मिक्स करके एक साथ डालेंगे दाना, आधे से आधा जानवर अगर गिरा भी देगा तो आपको पता नहीं चलेगा कि जानवर ने गिरा दिया, खाया नहीं, कौन सी चीज़ शौक से खा रहा है, कौन सी चीज़ शौक से नहीं खा रहा है, आपको अपने जानवर की ये चीज़ें पता नहीं चलेंगी। तो ये सारी चीज़ें देखनी है हमने। आप लोगों को पता है सबसे पहले मैं अपनी फेवरेट चीज़ देता हूँ, और ये नाप का डब्बा बना हुआ है। आधा किलो गंदम है इसमें, और इसको हाजमे के लिए मैं वो अभी फ़िलहाल मेथी दाना और गुड़ मिला के दे रहा हूँ। और ये देख सकते हैं आधा किलो गंदम है, मैं इसको आधा किलो गंदम दूंगा, अलग अलग करके दाना दूंगा, सही है। और कॉस्ट भी मैं सोच रहा हूँ अभी कि दाने की इतनी रखी जाए जो लिमिट में आ सके, बकरा इतना महंगा ना हो जाए कि अगर उसको सेल करना हो तो वो आपको आपके बारे में ही ना आए, सही है। ये अभी देखें, इसको मैंने स्टार्ट करा दिया गंदम, सही है। अभी ये गंदम खा रहा है अभी ये। तो दोस्तों ये देख सकते हैं आप लोग, ये गंदम खा रहा है अभी, और जब तक फिनिश नहीं कर लेगा मैं इसको दूंगा नहीं दूसरा दाना। दूसरे देख सकते हैं इसने गंदम जो है आपके सामने माशाल्लाह से फिनिश कर लिया। माशाल्लाह ज़रूर बोलिएगा वीडियो देखते में। और ये हमारे ये भी खड़े हुए बादल साहब, इन्होंने देखे नील लगा लिया पूरे मुंह पे, हरकतें देखो इसकी बस। बहरहाल ये इनका गंदम जो है ख़त्म कर लिया। गंदम की तासीर गर्म होती है दोस्तों, ये पूरी सर्दी भी चलेगा। तो ये है कि दाने में फ़ौरन के फ़ौरन चेंजिंग नहीं आएगी। अब मैं इसको दूसरी चीज़ डालूंगा तो बताऊंगा आप लोगों को दूसरी चीज़ क्या है जो आपने देनी है, सही है। ये माशाल्लाह से देख सकते हैं आप, फिनिश कर लिया है बिल्कुल, और तुम्हें भी दे रहा हूँ, सब्र करो। और ये अब मैं इसको दूसरी चीज़ दूँगा, अब मैं आपको दिखाता हूँ क्या देना है। देख सकते हैं आप लोग दोस्तों, दूसरी चीज़ क्या है। दूसरी चीज़ है जौ, और आप देख सकते हैं जौ में डालूंगा। जौ की तासीर ठंडी होती है, मैदे को ठंडा रखती है, और ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है मैदे को ठंडा रखने के लिए, जिस्म को ठंडा रखने के लिए। तो गर्मी में ये खुराक लाजमी दें जानवर को अपने, जौ लाजमी दें, कम दें या ज़्यादा दें। जैसे मैं ½ kg देता हूँ। अच्छा कोशिश करें, आप देख सकते हैं क्वालिटी दाने की मेरे, इसी तरह से गंदम की क्वालिटी आपने देखी, क्वालिटी दाने की देखें, कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना। दाना बकरा कम खाए लेकिन अच्छी क्वालिटी का खाएगा ना, तो आपके बकरे में ऑटोमेटिक जान पड़ेगी, सही है दोस्तों। और अब मैं इसको ये दूंगा आप लोगों के सामने, और ये फिनिश कर लेगा तो फिर नेक्स्ट चीज़ बताऊंगा कि नेक्स्ट चीज़ क्या है जो हमें इसको देनी है, ठीक है दोस्तों। आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, ये जौ रख दिया है मैंने इसके सामने, और जौ इसने खाना स्टार्ट कर दिया, सही है। चलो खाओ फटाफट। देख सकते हैं अभी जौ खा रहा है, अभी जौ फिनिश कर लेगा फिर इसको हम नेक्स्ट चीज़ देंगे, सही है। जौ की तासीर ठंडी होती है, ये हमें बंद करना होगा सर्दी में,
جیسی ہماری سردی کی ہوا چلے گی ہم جو ہے بند کر دیں گے. کوشش کریں جانور کو دانہ ہمیشہ جب بھی دیں جانور کھڑا ہوا ہو, جانور بیٹھا ہوا نہ ہو, نہ اس کو آگے جھک کے کھانا پڑے دانے کو. صحیح ہے, کوشش آپ کی یہی ہونی چاہیے. اور میری ٹائمنگ دوستوں آپ کو پتہ ہے, ایک ٹائم میں ہرا دانہ دیتا ہوں اور 2 ٹائم میں زیادہ ہیوی دانہ نہیں دیتا جانور کو. آپ کی جو سیٹنگ ہے آپ اسی حساب سے چلیں. اگر 2 ٹائم دیتے ہیں تو 2 ٹائم دیں. بس جانور کا ہضم اچھا رہنا چاہیے, نہ قبض ہونا چاہیے, نہ موشن ہونے چاہیے. صحیح ہے دوستوں. تو ابھی یہ جو کھا رہا ہے, اب جیسے یہ جو فنش کر لیتا ہے پھر میں آپ کو نیکسٹ چیز دکھاتا ہوں کہ کیا دینی ہے اس کو. دیکھ سکتے ہیں دوستوں اس نے جو ہے وہ فنش کر لیا ہے بالکل ماشاءاللہ سے, اور بالکل اینڈ پہ چل رہا ہے جو کے. اب میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ جو کے بعد اب اس نے جو اور گندم کمپلیٹ کر لیا, تو جو اور گندم کے بعد آپ نے جو ہے وہ کیا دینا ہے. جانور کو یاد رکھیں, دیکھیں ماشاءاللہ سے دانہ کھینچا ہوا دیکھیں کیسا ہے. صحیح ہے, جبکہ اس کا گھاس کھا چکا ہے اچھی طرح سے دن میں ہی, ایسا نہیں ہے کہ بالکل بھوکا ہے. لیکن جانور کو لپک دانے کی رہنی چاہیے. جانور میں دانے کھانے کی چاہت جو ہے نا وہ ختم نہیں ہونی چاہیے. وہ ختم ہو گئی آپ کا جانور نہیں بنے گا. صحیح ہے, کیونکہ اس کا دل ہی نہیں چاہے گا دانہ کھانے کا. جب دل نہیں چاہے گا تو وہ پھر سستی سے کھائے گا. جب سستی سے کھائے گا تو پھر جانور میں مزہ نہیں آئے گا بننے میں اس کو. صحیح ہے دوستوں, تو ان چیزوں کا خاص خیال رکھیں بس. اب میں دیتا ہوں اس کو نیکسٹ چیز. دوستوں دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ, یہ تیسرا آئٹم ہے جو میں دوں گا. آپ کو پتہ ہے یہ میں ہمیشہ اپنے جانوروں کو دیتا ہوں. دیکھ سکتے ہیں دوستوں یہ چھلکا میں نے لیا ہے. کوانٹٹی بتاتا ہوں میں آپ کو. دیکھتے ہیں دوستوں آدھا کلو سے تھوڑی سی زیادہ کوانٹٹی ہے چھلکے کی. اب اس میں ڈالوں گا, ابھی تک سمجھ لیں میں اپنے جانور کو 1.5 کلو دانہ جو ہے یہ دے رہا ہوں. مطلب سمجھ لیں آدھا کلو میں نے گندم کھلایا, آدھا کلو جو کھلایا ہے. لیکن آپ نے اتنا نہیں دینا کوانٹٹی میں. اگر آپ اپنے جانور کو نہیں کھلاتے, اگر آپ کھلاتے ہیں تو پھر تو ویل اینڈ گڈ ہے. لیکن اگر آپ نہیں کھلاتے پھر تو یہ صحیح نہیں ہے, کیونکہ وہ ہضم نہیں کر پائے گا, اسے اپارا ہو سکتا ہے. آہستہ آہستہ لانا پڑے گا. میں بھی جب یہ بچہ لایا تھا تو یہ اتنا نہیں کھاتا تھا. میں اس کو پہلے میں نے اس کو آدھا پاؤ دیا, پھر 1 پاؤ دیا. ابھی تقریباً سمجھ لیں 15-20 دن ہوا اس کو میرے پاس آئے ہوئے, اور ماشاءاللہ سے یہ ابھی آدھا کلو پہ آ گیا ہے. اور اس نے ہاضمہ بھی صحیح رکھا ہوا ہے. چاہیے اب ہم دیں گے 1 پاؤ دے سکتے ہیں آپ. یہ کیا ہے, یہ مکئی. اچھا دوستوں یہ دونوں چیزیں جو ہیں سردی میں چلیں گی, کنٹینیو چلیں گی بالکل سردی میں, کیونکہ مکئی تو سردیوں میں ہی اچھا آتا ہے. اور ابھی سردی آ رہی ہے تو یہ اور اچھا ہو جائے گا. صحیح ہے, بند اس لیے نہیں کرتا میں, اس میں شائن آتی ہے جانور میں. اس سے جانور کو بہت زیادہ فائدہ پہنچاتا ہے. نیوٹرینٹس بہت زیادہ ہوتے ہیں اس میں. آپ کو پتہ ہے میں منرل مکسچر نہیں ڈالتا اپنے جانور کو, میں اس طرح کی چیزیں نہیں ڈالتا. میں کوشش کرتا ہوں نمک کھلاؤں, لاہوری نمک جو ہے وہ چاٹتے رہے جانور میرے, یا اس طرح کی چیزیں, دیسی چیزیں جو ہوتی ہیں قدرتی اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو چیزیں ہوتی ہیں, میں چاہتا ہوں ان پہ رہیں جانور, کیونکہ قدرت میں پلنے کے لیے ہی بنے ہیں. صحیح ہے, اب دیکھ سکتے ہیں آپ. اور میں اپنے الگ الگ جانور کو, مطلب جیسے بادل کو الگ دیتا ہوں, بکری کو الگ دیتا ہوں, اس کو الگ دیتا ہوں. آپ نے بھی کوشش کرنا ہے کہ آپ اس طرح کر سکیں. ویسے تو آپ یہ ونڈا ایک ساتھ ہی بنا کے رکھ سکتے ہیں, جو کوانٹٹی میں نے آپ کو بنائی ہے ایک ساتھ بنا لیں, اور پھر اس کو اتنا ڈالیں جتنا جانور آپ کا کھا لے, ہضم کر لے آرام سے. جانور کو یاد رکھیں جتنا وہ کھائے اتنا دانہ نہیں دینا, کہ مطلب وہ کھائے جا رہے ہیں آپ ڈالے جا رہے ہیں. جانور کو جتنا وہ ہضم کر لے اتنا دانہ دینا ہے. یہ بات میری یاد رکھیے گا. یہ بڑی میں نے استادوں والی بات بتا دی ہے آپ لوگوں کو اس وقت, کہ جانور جتنا کھائے آپ نے اتنا دانہ نہیں دینا, جتنا وہ ہضم کر لے اتنا دینا ہے آپ نے. اس سے میری بات سے ہر بندہ جس نے بکرے پالے ہیں وہ اتفاق کرے گا, کیونکہ بکروں کی بیماریاں ہاضمے سے ہی شروع ہوتی ہیں. بادل کی کمزوری کی وجہ یہی تھی کہ اس کا پیٹ جو تھا نا وہ صحیح نہیں ہو رہا تھا, اس کے موشن صحیح نہیں ہو رہے تھے. اس کے مالک کے بیچنے کی وجہ یہی تھی کہ اس کے موشن صحیح نہیں ہوتے تھے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, یہ دیکھیں لیٹا پڑا ہے, یہ لیٹا پڑا ہے. چلو بھائی شروع ہو جاؤ ماشاء اللہ, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور یہ جو ہے ہمارے چوکو صاحب جو ہیں وہ کھا رہے ہیں چھلکا. دوسرا آئٹم تھا اس میں مکئی, تو تقریباً سمجھ لیں 1.25 کلو کے قریب دانہ ہے اس میں, 1.5 کلو کے قریب. صحیح ہے, وہ کوشش کرتا ہوں کہ کبھی, اچھا میں اس میں یہ ہے کہ جس دن میں دیکھتا ہوں اس کو بھوک زیادہ لگی ہے اس دن میں دانہ بڑھا دیتا ہوں, جس دن دیکھتا ہوں اس کو بھوک کم ہے اس دن دانہ میں جو ہے اس کا کھینچ دیتا ہوں. صحیح ہے, تو میں دونوں چیزوں کو ہی دیکھ سکتے ہیں. اس کو پیاس لگتی ہے, خود ہی فیڈر میں منہ مارنے لگتا ہے. بڑا ہو گیا ہے, 7 مہینے کا ہو گیا ہے بڈھا گھوڑا, لیکن پانی جو ہے وہ فیڈر سے پیے گا, پانی نہیں پیے گا خود. بھلے میں ایک دن نہ ہوں, یہ پانی نہیں پیتا, پیاسا رہتا ہے. یہ اس کا بڑا مسئلہ ہے, اس کی وجہ سے بڑی ٹینشن رہتی ہے مجھے, کیونکہ ہر کوئی پانی نہیں پلا پاتا جانور کو اگر میں گھر میں موجود نہ ہوں. صحیح ہے, دوستو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ چوکو صاحب ہمارے. کوانٹٹی بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں, کوانٹٹی اچھا خاصا بڑا جو ہے اس کا پڑتا نہیں ہے جسے میں نے اس کو دیا ہوا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بالکل جو ہے بندھا ہوا ہے, اور پلنگ پہ میں نے اس کا دانہ رکھا ہوا ہے. اس کے سینے پہ آ رہا ہے پلنگ, بہترین طریقے سے بالکل دانہ اٹھا رہا ہے. نہ زیادہ اس کو اونچا ہونا پڑ رہا ہے نہ نیچا ہونا پڑ رہا ہے. گردن بالکل اسٹریٹ ہے جانور کی, اور اسی طرح سے جانور دوستوں بنتا ہے.
ورنہ کوشش یہ کریں اگر آپ کو سینہ بنانا ہے بکرے کا تو ہلکا سا پیچھے سے اس کے اونچے کوشش رکھتے ہیں اور سامنے کی طرف جھکا رہتے ہیں اس کو, صحیح ہے. تو ایسا کرتے ہیں, اس کا سینہ اور اچھا ہو جائے گا. جیسے میرے بکرے کا آپ پوچھتے تھے نا سلطان کا سینہ کیسے اچھا ہے, تو پیچھے سے اس کے جو ہے وہ لگا دیں, کیونکہ بکرے جو ہوتے ہیں نا, یاد رکھیں بڑے جانور جو ہوتے ہیں, گائیں بھینسیں جو ہوتی ہیں, مطلب بچھڑے جو ہوتے ہیں, وہ اپنے پیچھے سے رانوں سے پہچانے جاتے ہیں, رانوں سے وزن پتہ چلتا ہے ان کا, جبکہ جو بکرے ہوتے ہیں ان کا وزن سینے سے دیکھا جاتا ہے, یاد رکھیے گا ہمیشہ, صحیح ہے دوستوں. تو اب ہم اس کو کھاتا ہوا چھوڑ دیتے ہیں. ماشاءاللہ ضرور بولنا ہے ویڈیو میں, ویڈیو پسند آئے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے, لائک کرنا ہے, ویڈیو کو شیئر ضرور کرنا ہے اپنے دوستوں کے ساتھ, تاکہ ہمیں بھی اپریشیشن مل سکے اور ہم آگے بھی آپ کو اسی طرح کام کر سکیں, بتا سکیں. اور کوئی بات پوچھنی ہے تو کمنٹ کر سکتے ہیں, میں نے بتایا انسٹا آئی ڈی, اس پہ میسیج کر سکتے ہیں, اور بتائیں کن ٹاپکس پہ ویڈیو بنائیں, یہ بھی آپ کمنٹ کر سکتے ہیں. تو ابھی فی الحال یہ میں نے بتا دیا آپ کو 2 دانت کے بکرے کا ونڈا. سردی سے پہلے تک آپ نے کیا رکھنا ہے, جس میں ایک ٹھنڈی چیز ہے, ایک گرم چیز ہے, اور یہ چیزیں جو ہیں ان کی تاثیر بالکل میڈیم ہوتی ہے, نہ گرم ہوتی ہے نہ ٹھنڈی ہوتی ہے, بہترین ہے کھانے کے لیے. اور چلے گا چھلکا تو لازمی ہے, کیونکہ فائبر ہے, ہضم کرنے میں مدد دیتا ہے جانور کو, صحیح ہے دوستوں. تو دوستوں پھر ملتا ہے کسی اچھی ویڈیو میں. ہم آپ کے حیدر علی شاہ دیکھ رہے ہیں, حیدر ڈیوائن گوٹ. اللہ حافظ, اللہ حافظ.